بسم اللہ الرحمن الرحیم، حافظ صفدر اکیڈمی میں خوش آمدید۔ آج ہم شروع کریں گے انگلش کلاس نائنتھ، یونٹ دا سیویئر آف مین کائنڈ، پیراگراف سکس، سیون اینڈ ایٹ۔ چلیں شروع کرتے ہیں۔ دا ریولیشن آف دا ڈیوائن میسج وچ کنٹینیوڈ فار دا نیکسٹ 23 ایئرس ہیڈ بگن، اینڈ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیڈ رائسن ٹو پروکلیم دا ونس آف اللہ توحید اینڈ دا یونٹی آف مین کائنڈ۔ خدائی پیغام کا وہ سلسلہ جو اگلے 23 سال، یعنی کہ 23 ایئرز، 23 سال جاری رہا، یعنی کہ شروع ہو چکا تھا، ہیڈ بگن، شروع ہو چکا تھا۔ ہے پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا کی وحدانیت یعنی کہ توحید اور انسانی یکجہتی کا اعلان کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ ہز مشن واز ٹو ڈسٹروائے دا نیوسس آف سپرسٹیشن، اگنورنس، سپرسٹیشن توہمات، اگنورنس and disbelief and set up a noble conception of life and lead mankind to light of faith and divine bills۔ یعنی کہ ان کا مقصد توہمات، اگنورنس، جہالت اور خدا پر یقین نہ رکھنے کے سلسلے کو ختم کرنا اور زندگی کا نیک تصور قائم کرنا اور انسانیت کو ایمان کی روشنی اور روحانی مسرت کی طرف لے جانا تھا۔ پہل نمبر 7 از، سنس دس بلیف واز تھریٹنگ دیئر ڈومیننس ان دا سوسائٹی، دا پگن عربز اسٹارٹڈ ٹو ماؤنٹ پریشر آن دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ ہز فالوورز، یعنی ان کے ساتھی۔ چونکہ یہ عقیدہ کفار کے معاشرے میں بالادستی کے لیے خطرہ تھا، اس لیے انہوں نے پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے پیروکاروں پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا۔ دے وانٹڈ، وہ چاہتے تھے، دیم ٹو رینونس دیئر کاز اینڈ ٹیک ٹو آئیڈل ورشپنگ، وہ چاہتے تھے کہ مسلمان اپنا مقصد ترک کر دیں اور بتوں کو پوجنا شروع کر دیں۔ آن ون اوکیزن دے سینٹ آ ڈیلیگیشن ٹو دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کائنڈ آ کیئرنگ انکل ابو طالب، ایک موقع پر انہوں نے ایک وفد پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مہربان چاچا حضرت ابو طالب کے پاس بھیجا۔ They told him to restrain the Rasul sallallahu alaihi wasallam from preaching Allah Almighty message or face their enmity۔ انہوں نے آپ، یعنی کہ ابو طالب سے کہا کہ وہ پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی تبلیغ سے روکیں، preaching Allah Almighty، اللہ کی تبلیغ سے روکیں۔ Finding himself in a dilemma, he sent for his nephew and explained to him the situation۔ خود کو الجھن میں محسوس کرتے ہوئے انہوں نے اپنے بھتیجے کو بلایا اور انہیں ساری صورتحال تفصیل سے بتا دی۔ The Rasul sallallahu alaihi wasallam responded with these memorable words۔ پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان یادگار الفاظ میں جواب دیا، مائی ڈیئر انکل، میرے پیارے چچا جان، اف دے پٹ دا سن ان مائی رائٹ ہینڈ اینڈ دا مون ان مائی لیفٹ، ایون دین آئی شیل ناٹ ابنڈن دا پروکلیمیشن آف دا ونس آف اللہ توحید۔ میرے دائیں ہاتھ پر سورج اور بائیں ہاتھ پر، مائی لیفٹ، بائیں ہاتھ پر چاند بھی رکھ دے تو تب میں خدا کی وحدانیت کی تبلیغ نہیں چھوڑوں گا۔ آئی شیل سیٹ اپ دا ٹرو فیتھ اپون دا ارتھ اور
perish in the attempt. میں اس زمین پر سچا عقیدہ قائم کروں گا, اس کی کوشش میں اپنی جان دے دوں گا. پیراگراف نمبر 8, the رسول صلی اللہ علیہ وسلم انکل واس سو امپریسڈ ود ہز نیفیوز فرم ڈٹرمینیشن دیٹ ہی رپلائیڈ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اپنے بھتیجے کے پختہ عزم سے اتنا متاثر ہوئے کہ آپ نے کہا, سن آف مائی برادر, میرے بھائی کے بیٹے یعنی کہ بھتیجے یعنی کہ پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم, گو دے وے, نون ول دیئر ٹچ تھی, آئی شیل نیور فور سیک تھی, اپنے راستے پر چلو, کوئی تمہیں چھونے کی جرت نہیں کرے گا, میں تمہیں کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا. تو اسی کے ساتھ ہمارا آج کا پیراگراف نمبر 6, ہمارا پیراگراف نمبر 7, ہمارا پیراگراف نمبر 8 اختتام کو پہنچا. امید ہے آپ کو ٹرانسلیشن کی سمجھ آئی ہوگی. اگر آپ کو اس ٹرانسلیشن میں کوئی مسئلہ پیش آ رہا ہے تو آپ بذریعہ کمنٹ اس مسئلے کو ہم حل نہیں کرنے کی کوشش کریں گے. ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا, اس چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.